سال سالہ زینب سمیت مزید جو 8 بچیاں تھیں معصوم کلیاں تھیں آج ان کو انصاف مل گیا۔ مدثر نواب کی جانب بڑھیں گے جو کہ اس وقت کوٹ لکھپت جیل میں موجود ہیں۔ مدثر بتائیے گا جو مجرم تھا عمران اس کے ورثاء میں سے کوئی پہنچا لاش کو لینے کے لیے؟ مدثر اگر آپ تک میری آواز آ رہی ہے تو پھر بتائیے گا کہ اس وقت کوٹ لکھپت جیل میں ورثاء کی جانب سے لاش کو لینے کے لیے کوئی آیا؟ جی ہاں بالکل جی، میں اس وقت کوٹ لکھپت جیل کے باہر موجود ہوں جہاں پر ابھی سے کچھ دیر پہلے جو عمران ایک صفا قاتل تھا اس کے لواحقین ابھی کچھ دیر پہلے پہنچے ہیں ایمبولنس لے کر، اور جبکہ ان کے لواحقین میں جو بچے بھی شامل تھے، خواتین بھی شامل تھی اور اس کے جو والد تھے وہ بھی شامل تھے، اور ابھی تھوڑی دیر پہلے وہ جو ایمبولنس لے کر جو کوٹ لکھپت جیل کے اندر داخل ہو چکے ہوئے ہیں، جبکہ اس سے قبل جو تھوڑی دیر 5 سے 7 منٹ پہلے جو عمران تھا زینب کا قاتل تھا اس کو ٹھیک 5:30 بجے جو تختہ دار پر لٹکا دیا گیا ہے، اور اس کی تختہ دار پر لٹکانے کے بعد اس کی مکمل یقین دہانی کے بعد جو ہے اس کو تختہ دار سے اس کی موت واقعہ ہونے کے بعد اس کو جب پھانسی مکمل اس کی موت واقعہ ہو جائے گی مکمل طور پر اس کی باڈی کو تختہ دار سے اتار لیا جائے گا، پھر اس کا میڈیکل چیک اپ ہوگا۔ میڈیکل چیک اپ کے دوران جو موقع پر موجود جو عدالتی مجسٹریٹ ہوں گے، میڈیکل کے آفیسرز ہوں گے اور ان کے لواحقین کو ان کی جانب سے مکمل طور پر تسلی کی جائے گی، اس کی موت کی یقینی بنائی جائے گی، اور اس کے بعد اس کو پھر جو ہے ان کے لواحقین کے حوالے کر دیا جائے گا، جس کے بعد اس کے لواحقین جو ہے اس کی ڈیڈ باڈی کو لے کر جو ہے قصور روانہ ہو جائیں گے۔ جبکہ اس حوالے سے جو خصوصی طور پر انتظامات ہیں سیکیورٹی کے وہ سخت ترین کیے گئے ہیں، پولیس کی بھاری نفری جو ہے یہاں پر تعینات ہے جیل کے اطراف میں اور دیگر سیکیورٹی ادارے بھی یہاں پر تعینات ہیں۔ زینب کے جو والد ہیں وہ بھی جیل کے اندر موجود ہیں جن کے سامنے یہ سارا عمران کو تختہ دار پر لٹکایا گیا ہے، جبکہ مقدمہ کے جو مدعی ہیں عمران عدنان ان کے سامنے بھی یہ سارا عمل کیا گیا ہے، اس میں مکمل طور پر جو ہے عمران کو ان کے سامنے جو پھانسی پر لٹکایا گیا ہے۔ جبکہ اس حوالے سے جو خاص طور پر ان کے والد جو تھے زینب کے تھے والد تھے ان کا یہ کہنا تھا کہ آج انصاف کی جیت ہوئی ہے، آج جو مجرم تھا عمران وہ اپنے انجام کو پہنچ چکا ہوا ہے، اور اس حوالے سے خاص طور پر میڈیا کا، حکومت کا، عدلیہ کا اور دیگر سیکیورٹی اداروں کا وہ شکریہ ادا کرتے ہیں کہ ان کی جانب سے بر وقت جو ہے انصاف کی فراہمی کی گئی ہے، اور بر وقت جو ہے جو قاتل تھا زینب کا قاتل تھا اور دیگر جو 8 بچیوں کے ساتھ زیادتی کرنے والا مجرم تھا عمران اس کو آج اس کے انجام تک پہنچا دیا گیا ہے، اور اس حوالے سے خاص طور پر جو انتظامات ہیں وہ مکمل ہیں، اور اس کے تھوڑی دیر بعد جو ہے عمران کی ڈیڈ باڈی جو ہے وہ ان کے ورثہ کے حوالے کر دی جائے گی جو یہاں سے اس کو لے کر قصور روانہ ہو جائیں گے۔ جبکہ اس حوالے سے جو پولیس کی بھاری نفری ہے اس کی نگرانی میں اور اس کی حصار میں جو ہے یہ عمران کی ڈیڈ باڈی جو ہے اس کے ورثہ کے حوالے کی جائے گی، جس کے بعد ان کو لاہور کی حدود کے پاس جو ہے اس کے قصور کی پولیس کے حوالے کر دیا جائے گا، جہاں سے وہ پھر اس کو جو رات دن کے اندھیرے میں جو ابھی اندھیرا باقی ہے یا ختم ہونے میں اس کے اندھیرے میں ہی اسے جو مقامی قبرستان میں اس کو دفنایا جائے گا۔ جبکہ اس حوالے سے جو نماز جنازہ کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ نماز جنازہ کے بارے میں جو ذرائع کا کہنا ہے کہ نماز جنازہ جو ہے عمران کی وہ ادا نہیں کی جائے گی، اس کے لواحقین جو ہیں وہی صرف نماز جنازہ پڑھ سکیں گے، جبکہ دوسرے کسی شخص کو بھی جو وہاں پر قصور کے رہائشی ہیں جو کافی زیادہ غم و غصے میں بھی پائے جا رہے ہیں اس حوالے سے ان کا یہ کہنا ہے کہ عمران کی نماز جنازہ کسی شخص کو بھی ادا کرنی نہیں دی جائے گی، جبکہ اس کے لواحقین جو ابھی سے کچھ دیر پہلے یہاں پر آئے ہیں وہ کافی زیادہ سہمے بھی ہوئے تھے، ان کو متعدد بار جو ہے لیکن ان کی جانب سے کسی قسم کا کوئی بھی جواب نہیں دیا گیا اور وہ ہیلے بہانے کرتے رہے، جبکہ اس حوالے سے جو ان کو یہاں پر جو جیل کے اندر جو ہے وہ پہنچا دیا گیا ہے تاکہ وہ اپنے جو ان کا جو عمران ہے قاتل صفاق اس کی وہ ڈیڈ باڈی کو ریسیو کر سکیں، اور اس حوالے سے جو معاملات ہیں سیکیورٹی کے وہ سخت ترین ہیں اور پولیس کی بھاری نفری جو ہے وہ جیل کے اطراف میں تعینات ہے، اور تعینات ہونے کی وجہ سے جو کسی بھی غیر متعلقہ شخص کو جو ہے جیل کے حدود کے میں داخل ہونے کی اجازت نہیں دی جا رہی ہے، جو بھی یہاں پر جیل انتظامیہ کا عملہ تعینات ہے ان کی جانب سے مکمل چیکنگ کی جاتی ہے۔